हेलो, अस्सलाम वालेकुम। मैडम, आवाज़ नहीं आ रही। मैडम आवाज नहीं आ रही। आवाज नहीं आ रही। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहि रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से QC 2 में आप सब लोगों को खुशामदीद। सबसे पहले आप सब लोगों को मुबारकबाद कि आप लोगों ने QC 1 जो है वो किया और उसके बाद जो है आज आप QC 2 के लिए बैठे हैं। आप सब लोगों को बहुत ज्यादा मुबारकबाद QC 2 के स्टार्ट पे। तो साथ ही अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इसी तरह कामयाबियां अता फरमाता रहे और हमारे लिए आसानियां पैदा फरमाए और हम पूरे कुरान मजीद को बहुत अच्छे तरीके से समझ के पढ़ें, अमल करें और इसको आगे फैलाएं। अल्लाह ताला हमको इसकी तौफीक अता फरमाए। तो आज का कोर्स जैसे कि आपको पता है कि इस कोर्स का बैच है 138। आज के कोर्स में ज्यादा तारुफ ही होगा लेकिन बहुत कुछ हम पढ़ेंगे और सीखेंगे भी। तो ये कोर्स भी कोर्स 1 की तरह ही बहुत आसान है। जिन्होंने कोर्स 1 किया है उनको अच्छी तरीके से पता है, कोई बहुत मुश्किल नहीं है। बहुत सारे अल्फाज ऐसे हैं और बहुत कुछ ऐसा है जो हम QC 1 में कर चुके हैं, हमारे लिए कोई नया नहीं होगा। बहुत कम ऐसा होगा लेकिन वो भी बहुत आसान है। थोड़ी सी मेहनत के बाद हम उसे भी बहुत अच्छी तरीके से सीख जाएंगे इंशाअल्लाह। तो हमारे बैच का नंबर 138 है। कोर्स स्टार्ट हो रहा है जैसे कि आज 10 जुलाई 2023 को और कोर्स के डेज जो है वही मंडे, ट्यूसडे और वेडनेसडे को। टाइम जो है यही 4 से 5 बजे होगा और कोर्स का एंड जो 30 अगस्त को होगा। इसी तरह बीच में मिड क्विज और फाइनल क्विज होगा। तो 7 अगस्त को हमारा मिड क्विज और 31 अगस्त को जो है वो फाइनल क्विज होगा। तो कोर्स के 20 मिनट पहले हम रिवीजन का सेशन किया करेंगे। रिवीजन होगी यानी कि 4 बजे अगर क्लास हमारी शुरू होनी है तो 20 मिनट पहले रिवीजन शुरू करेंगे। ठीक है, ये देखिए उसी तरीके पे हमारा आज जो है 10 को शुरू हो रहा है और 7 जुलाई को हमारा जो है रिवीजन होगी और 8 जुलाई को मिड क्विज। इसी तरह जो है 30 अगस्त को फाइनल क्विज होगा। ठीक, तो अगर आप सर्टिफिकेट हासिल करना चाहते हैं तो आप लोगों ने इसमें रजिस्टर होना है। आप इससे अच्छी तरह वाकिफ हैं। जैसे हमने QC 1 किया था, आप लोगों को जो है आखिर में सर्टिफिकेट मिले थे जब आप लोगों ने कर लिया था। तो आप कोशिश करें कि आप लोग जो है इसको इसमें रजिस्टर हों। आपको पहले भी हमने ये फॉर्म भेजा था, दोबारा हम जो है फिर दोबारा से शेयर कर देंगे। ठीक है, जिसने सर्टिफिकेट हासिल करना है उसके लिए रजिस्ट्रेशन जरूरी है। तो कोर्स का मवाद उसी तरीके से जैसे QC 1 में ये 2 बुक आपको नजर आ रही हैं। आइए कुरान समझे आसान तरीके से। एक जो है वो टेक्स्ट बुक है, दूसरी जो है वो वर्क बुक है। तरीका भी वैसे ही है, उसी तरीके से आपने इसको हल करना होगा और साथ साथ आपने वर्क बुक जो है ना मुकम्मल करते जाना है ताकि आपको मुश्किल ना हो। तो यही 2 किताबें आगे आपके कोर्स 2 के नाम से। तो इससे कौन वाकिफ नहीं है, ये नन्हे मुन्ने कार्ड से, लेकिन ये है बहुत काम का। मजे की बात है कि ये आखिर तक हमारे साथ चलेगा। तो ये तो पहले से ही आपके पास होगा, नहीं है तो आप मंगवा लीजिए या इसका फिर PDF। तो ये इसके मुख्तलिफ जो है वो आपने। और दूसरा है ये पारा, पहला पारा। हाँ, ये आप लोगों ने लेना है। ये एक नया जो है आपका ये तालीमुल कुरान पहला पारा, क्योंकि हमने तर्जमा सीखना है अब। तो ये आप अगर खरीद लें तो ये आप लोगों के लिए बहुत आसानी होगी। ये आपको कहाँ से मिलेंगे, तो ये अल्फला मंजिल से नीचे ये आपको नंबर नजर आ रहे होंगे। अगर आप खरीदना चाहते हैं, मंगवाना चाहते हैं तो आप इनसे राब्ता कर सकते हैं।
ये कोर्स के अनुवाद के बारे में बताया जा रहा है, वरना तो आप PDF से अगर काम चला सकते हैं तो वो भी आपकी अपनी मर्जी। चलिए कोर्स की तरफ चलते हैं अभी हम। खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, तुम में से बेहतरीन वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। अल्लाह ताला ने जब इस मुबारक सिलसिले में हमें शामिल होने की तौफीक दी है तो क्या करना है, अब हमने अल्लाह ताला से दुआ करनी है कि ए अल्लाह इसे हमेशा जारी रखने की हमें तौफीक दे। तो हम भी दुआ कर लेते हैं कि या अल्लाह हमें इसे हमेशा जारी रखने की तौफीक अता फरमा। तो पहले कोर्स में जैसे हमने QC1 में पढ़ा था, आओ कुरान और नमाज समझे आसान तरीके से, हमने जो है 50% कुरानी अल्फाज सीख लिए थे। उसके बाद हमने जो है ना ये कोर्स अभी शुरू करना है। 50% हमें पहले से ही आते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो इसके मकासद क्या हैं? नंबर 1 कुरान मजीद के इब्तिदाई 5 सफ़ात पढ़ना। नंबर 2 है कुरान मजीद के हर सतर में मौजूद 7 अल्फाज को जानना। नंबर 3 है इशारों और फिक्रों के जरिए नए अल्फाजों मानी सीखना। 4 कुरान को जिंदगी में लाने का तरीका समझना। नंबर 5 है कुरान के हर सतर में आने वाले कमजोर अफाल को सीखना। नंबर 6 200 से ज्यादा अरबी बोलचाल के जुमले सीखना। तो बिल्कुल पहले कोर्स यानी QC1 की तय आओ कुरान और नमाज समझे के तरीके पर है। ये इंशाअल्लाह 20 असबाक होंगे, इसमें हर सफ़े के 4 सबक। तो उसी तरीके से पहला पार्ट कुरान मजीद के हम पढ़ेंगे, कुरान मजीद का। दूसरा जो है ग्रामर का, कुरान मजीद के इब्तिदाई 5 सफ़ात। और ग्रामर में हम आज क्या इसमें सीखेंगे, कमजोर हरूफ वाले अल्फाज जो कुरान मजीद की तकरीबन हर सतर में आए हैं। तो नमाज से मुतल्लिक पहले कोर्स से हमें कुरान के 50% अल्फाज सीखने को मिले। लेकिन यहाँ एक और मुआवजा है, क्या सूरह बकरा में नए अल्फाज बहुत ज्यादा नहीं हैं, इसलिए सूरत में हर सतर में मौजूद 9 में से 6 अल्फाज ऐसे हैं जिन्हें आप पहले ही पढ़ चुके हैं। तो कितने बाकी 3 अल्फाज ऐसे होंगे जो हमें नहीं आए, वो हमने सीखने हैं। ठीक है, मेरी आवाज आप तक आ रही है? सही आवाज आ रही है आ मेरी? रही आ रही है जी मैडम, आ हाँ, रही है। ठीक है, जी चलिए टीचर आ रही है। चलिए ठीक है। मैंने कहा आप लोग बिल्कुल खामोश बैठे हैं, कोई आवाज नहीं है, कोई रिस्पांस नहीं दे रहे हो, तो शायद मेरी आवाज तक नहीं नहीं पहुंच नहीं, रही है। पहले आवाज नहीं आ रही, तब आपकी आ रही, हम सुन रहे हैं तो आपकी। खुशी हो रही है ना आप लोगों को इस हाँ यूट्यूब पे जी, बहुत। बैठने की? जी, बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा। दे हमारे लिए आसानियां पैदा करे। ठीक है, आमीन तो आमीन। ये देखें, आप अभी देख सकते हैं, ये देखिए हमने जो अल्फाज पढ़े हैं उसमें से कितने टोटल हमें पूरी लाइन आप देखें क्या 2 अल्फाज नहीं आते हैं, बाकी सारे हमारे जो है वो पढ़े हुए हैं। इसी तरह आप देखते जाएं, ये देखें, ये इसमें हम पढ़ेंगे इसम, हरफ और फेल। आप देखें इसमें आपको जो नजर आ रहा है, आप देखेंगे हर सफे में जो है ना हर लाइन में आपको जो है ना इसम, फेल और हर्फ मिलेंगे। ठीक है, तो औसतन हर सतर में सिर्फ 3 नए अल्फाज होंगे। आप देख रहे हैं ना, इसमें आपको निशान लगा हुआ है। तो सिर्फ हमने जो है किसी में 2 और किसी में 3 अल्फाज होंगे जो नए अल्फाज हैं हमारे लिए, हमने सीखने हैं। ठीक है, ये देखिए आपके सामने सफ़े, ये हम इतना हम सीख चुके हैं QC1 में अल्हम्दुलिल्लाह। तो 5 सफ़ात पर मुश्तमिल इस कोर्स के पढ़ लेने के बाद क्या होगा, हर लाइन में औसतन सिर्फ 2 नए अल्फाज होंगे जो हमें नहीं आएंगे। हम क्या 80% हमको मालूम होगा। पहले तो कोर्स 1 में ये था ना कि 50%, इसके बाद क्या है हम 80% अल्फाज सीख जाएंगे इंशाअल्लाह। तो हमें 2 चैलेंज कुरान फहमी के दौरान पेश आने हैं। कौन से? अल्फाज के मानी, इशारात और फिक्रों से, और ग्रामर में क्या है TPI और अरबी बोलचाल से।
تو اب ہم جو ہے کیا ہے وہ اشارات کے تعلق سے بات کریں گے، جو آگے چل کے ابھی ہم آپ کے دکھائیں گے۔ قرآن جن میں 30 پارے ہیں، عام طور پر قرآن کے جو نسخے پرنٹ ہوتے ہیں ان میں ہر پارے میں 20 صفحات ہوتے ہیں۔ یہ دیکھیے 20 صفحات ایک پارا، یعنی کہ 4 یعنی پو کا 4 ہم اس کے حصے کریں گے تو یہ پو ہوگا، تو 20 صفحات بنیں گے، 20 میں کیا ہوگا ایک پارا آئے گا، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیے ہر پو پارے میں 5 صفحات ہیں، یہ آپ کو نشان سے ظاہر ہو رہا ہوگا۔ پہلا جو ہے ہم نے یہ 1 2 3 4 5 یہ ہم نے کیا کرنے ہیں 5 صفحات کس میں QC2 میں ہم نے پڑھنے ہیں۔ یہ ایک پو ہوگا، 5 صفوں کا ایک پو، یہ تو ہم سب جانتے ہیں نا، پو یعنی کہ قرآن پارے کا چوتھا حصہ۔ تو اس طرح اگر ہم پڑھیں گے ایک پو QC2 میں ہو جائے گا، اور اگلا پو QC3 میں، پھر QC4 میں، اور آخری پو جو ہے QC5 میں انشاءاللہ۔ تو اس طرح کیا ہوگا ہم پہلا پورا پارا پڑھ لیں گے۔ تو آپ کوشش کریں کہ جیسے جیسے ہم پڑھتے جائیں گے، اگر آپ اس کو زبانی یاد کرتے جائیں تو آپ کے لیے بہت ہی اچھا ہے۔ اس طرح کے ہم قرآن بھی حفظ کر لیں گے، اور جو ہے نا ہمارے لیے آسانی بھی ہوگی، ہم اشارات کو بھی اچھے طریقے سے سمجھ پائیں گے۔ آج کے اس سبق میں ہم لیں گے پہلے 5 صفحات کو، یعنی QC2 میں جو ہم نے پڑھنے ہیں پہلے 5 صفحات یعنی ایک پو۔ تو چلیے دیکھتے ہیں، یہ دیکھیے اس کو ہم نے کرنا کیا ہے کہ اپنے دائیں ہاتھ کی 5 انگلیوں پہ لینا ہے۔ آپ لوگوں نے اس طریقے سے جو نئے اسٹوڈنٹ ہے ان کے لیے شاید تھوڑا سا مشکل ہو، جنہوں نے پہلے سے کیا ہوا ان کے لیے نیا نہیں ہے، آپ لوگوں نے اس طرح کر لینا ہے۔ یہ ہمارا ہوگا دائیں ہاتھ کا، یہ ہمارا ہوگا پہلا صفحہ، یہ دوسرا اور تیسرا، یہ چوتھا اور پانچواں۔ تو ہم نے اس طریقے سے کر لینا ہے، اسی طرح سے ہم نے پھر آگے اشارے وہ کرنے ہیں، اس طرح ہمارے لیے بہت زیادہ آسانی ہوگی۔ یہ پہلا صفحہ دائیں ہاتھ کا جو ہے نا، یہ پہلا صفحہ، یہ دوسرا اور تیسرا، یہ چوتھا اور پانچواں، ٹھیک ہے اس طرح۔ یہ دیکھیے تو چلیے اب سب سے پہلے کیا ہے ہم پہلے صفحے کے اشارات لیتے ہیں۔ ہم نے ایسے جو بنایا ہے یہ ہمارا کیا ہوا پہلا صفحہ ہوا، تو ہم اس کے اوپر اپنے اشارات کو رکھیں گے، اس کے اوپر اس پہلے صفحے پہ ہم اپنے اشارے رکھیں گے۔ یہ بہت آسان ہے، تھوڑی سی آپ پریکٹس کریں گے، تھوڑا سا آپ سمجھیں گے تو یہ بہت آسان ہو جائے گا۔ یہ شروع میں تھوڑا سا مشکل لگا لیکن نہیں، بہت آسان ہے، جیسے QC1 اسی طرح یہ بھی ہے۔ یہ دیکھیے عام طور پر جو ہے یہ قرآن مجید کے اس طرح شروع ہوتا ہے کہ پہلے سورہ فاتحہ ہوتی ہے، اس کے بعد سورہ بقرہ ہوتی ہے، لیکن یہی روٹین ہے، لیکن ہماری سہولت کے لیے تاکہ ہم 5 صفحات کو پورے کر سکیں تو وہ پہلے ہی پارے پہ جو ہے نا 20 صفحات کی ترتیب برقرار رکھنے کے لیے سورہ فاتحہ اور سورۃ بقرہ کی ابتدائی حصے کو رکھ دیا گیا ہے، تاکہ وہ ہمارے صفحے پورے رہیں، ہمارے لیے آسانی رہے۔ تو یہ ہمارا کیا ہے پہلا صفحہ ہے۔ یہ دیکھیے تو ہر حصے کو ایک اشارے کے طور پر پیش کیا گیا ہے۔ دیکھیں پہلا اشارہ کیا ہے اللہ کی تعریف، دوسرا اشارہ ہدایت کی دعا، تیسرا اشارہ متقیوں کے لیے ہدایت، چوتھا اشارہ متقیوں کی صفات۔ پہلا اشارہ کیا ہے اللہ کی تعریف، دوسرا اشارہ ہدایت کی دعا، تیسرا اشارہ متقیوں کے لیے ہدایت، چوتھا اشارہ متقیوں کی صفات۔ یہ دیکھیں یہ جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے ہم نے اس طرح کر لینا ہے۔ یہ ہم نے جو پڑھے ہیں یہ ہم نے پہلے صفحے کے اشارے پڑھے ہیں، تو جب ہم اس طرح کر لیں گے تو یہ اس حصے پہ یہ پہلا صفحہ ہے سمجھے آپ، اور اس کے اشارے جو ابھی ہم نے پڑھنے ہیں کہاں یہاں پہ لے لینے ہیں۔ اللہ کی تعریف پہلے، ہدایت کی دعا، متقیوں کے لیے ہدایت اور متقیوں کی صفات، یہ کیا ہے ہمارے پہلے صفحے کے اشارے ہیں۔ اللہ کی تعریف، ہدایت کی دعا، متقیوں کے لیے ہدایت، متقیوں کی صفات۔ تو جتنے بھی آپ لوگ بیٹھے ہیں باری باری سب اس کو دہرائیں، پہلے اسی طرح آپ لوگ اپنے سامنے ہاتھ کو وہ کریں اور اس کے بعد ایسے انگلی رکھیں اور اس طرح یہ اشارے 1 بائی 1 اس طرح
करके ये आप लोग रिपीट करें ताकि आप लोगों को प्रैक्टिस से बहुत अच्छे तरीके से याद हो जाए। चलिए कीजिए। क्या इशारा है पहले सफ़े के, कौन से? पहला सफ़ा अंगूठे का इशारा, अल्लाह की तारीफ, हिदायत की दुआ, मुत्तकियों के लिए हिदायत और मुत्तकियों की सिफात। गुड, मुत्तकियों की सिफात। जी नेक्स्ट स्टूडेंट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहला अल्लाह की तारीफ, हदायत की दुआ, मुत्तकियों के लिए हदायत और मुत्तकियों की सिफात। आप लोगों ने इस तरह इशारा अपने हाथ को इस तरह भी बना लेना, ठीक है ना, इस तरीके से, ताकि हमें जो है उंगलियों पे याद रहे। अगर हम भूलने भी पाए तो फौरन से हमें याद आएगा। जैसे हम वो पहले हम टीपीआई का वो इशारे कर करके करते थे ना, इस तरह वो, तो ये भी उसी तरीके से है समझो, बस थोड़ा सा वो मुख्तलिफ है कि हमने अभी ये इस तरह याद रखना है अपने हाथ की उंगलियों को, ठीक है। चलिए और कौन करवाना चाहेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अंगूठे पे इशारा, पहले अल्लाह की तारीफ, हदायत की दुआ, फिर मुत्तकियों के लिए हदायत और मुत्तकीन की सिफात। मुत्तकियों की सिफात। हाँ, हम इसको ये कहेंगे कि पहले सफ़े के इशारे। ये हमने अंगूठे को जो है ना, ये हमने समझना है हमारा कुरान पाक का पहला सफ़ा है, ठीक है। ये पहला सफ़ा, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा, ये हम तरतीब से फिर हम आगे आगे जैसे जैसे पढ़ते जाएंगे ये सारे इशारे। तो आज हमने पहला सफ़ा, ये पहला सफ़ा हमारा, ठीक है। पहले सफ़े के इशारे, अल्लाह की तारीफ, हदायत की दुआ, मुत्तकियों के लिए हिदायत और मुत्तकियों की सिफात, 4 इशारे, ठीक है। तो आगे चलते हैं। वो तो तफसील के साथ है, अब हम इसको मुख्तसर भी कह सकते हैं। इन्हीं इशारों को हम मुख्तसर किस तरह कहेंगे, उसी तरीके पे हमने तारीफ, दुआ, हदायत और सिफात, तारीफ, दुआ, हदायत, सिफात। कीजिए प्रैक्टिस। तारीफ, दुआ, हदायत और सिफात, सिफात, पहले ये सफ़े के वही पहले इशारे, के हैं। मुख्तसर हाँ, इशारे। ये मुख्तसर इशारे कहलाएंगे, ठीक है। ये वही पहले सफ़े के इशारे हैं, क्या? दुआ, तारीफ, दुआ, हदायत, सिफात। जी कीजिए प्रैक्टिस। तारीफ, दुआ, हिदायत, सिफात। तारीफ, दुआ, हिदायत और सिफात। सिफात, तारीफ, दुआ, हदायत और सिफात, ये हमारे क्या हो गए? पहले सफ़े के मुख्तसर इशारे, ठीक है। तो इशारात की वजह से क्या, इशारात की वजह से मजमून का पता चलता है जिनमें नए अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं। तो इशारात एक जंजीर का किरदार अदा करते हैं जिनकी वजह से अल्फाज के मानी को याद करना और जरूरत पड़ने पर इन्हें दोबारा जहन में लाना आसान होता है। तो गोया जंजीर मानी को पकड़ कर रखती है। इनकी मदद से आप पूरे सफ़ा पर मौजूद मज़ामीन को जहन में ला सकते हैं। कुरान मजीद को याद करने में इशारात बहुत मददगार होते हैं। तो ये इशारों के फायदे। तो फिक्रे या फ्रेज, इनमें अक्सर ये डॉक्टर क्या है कि वर्कशॉप में अगर मैं ये पूछता हूँ ना कि इनका तर्जमा क्या है, तो बहुत ही कम लोग इसका जवाब दे पाते हैं कि इनका क्या तर्जमा। अगर मैं भी आपसे पूछूं तो आप लोग थोड़ी सी देर ठहर के जवाब दोगे कि इनका क्या तर्जमा है। कोई बताएगा इनका तर्जमा, इनका क्या तर्जमा है? हाँ, अगर क्योंकि आप लोगों ने QC1 पढ़ा हुआ है ना, तो अभी अभी ताज़ा ताज़ा हमने QC1 किया, तो हमें थोड़े से ये याद है, वरना थोड़ी देर छोड़ दो ना तो थोड़ा सा हम टाइम लेंगे कि इनका क्या है। लेकिन अगर हम इसे फिक्रों के साथ याद करेंगे, जैसे अगर मैं पूछूं कि इंशाअल्लाह, तो आप उससे जल्द जवाब देंगे। जो इन मैंने अकेला पूछा है उसका, उससे जल्द आप जवाब किससे देंगे? इंशाअल्लाह इसका। और इस वक्त बहुत सारे लोग जो है ना वो सही जवाब दे देते हैं। अगर इन कहें तो बहुत कम लोग जवाब देते हैं और जरा देर से देते हैं। लेकिन जब हमने पूरा उसका इंशाल्लाह मिसाल बयान कर दी, पूरा फिक्रा बयान कर दिया, तो वो सब लोगों को उसका जवाब आता है और वो बहुत जल्द उसका जवाब देते हैं। तो हमने क्या करना है, इसको इसी तरीके से फिक्रों के में से सीखना। तो इससे पता चलता है कि लोग जवाब तो जरूर जानते हैं, लेकिन इनफरादी लफ्ज की शक्ल में नहीं, बल्कि फिक्रे की शक्ल में। तो अल्फाज के मानी सीखने का यही बेहतरीन तरीका है, फिक्रों को याद किया जाए ना कि अल्फाज को। यानी इनको याद ना करे बंदा, इंशाअल्लाह पूरा आपने याद करना है। किसी वन में भी हमने पढ़ा था ना, हमने बहुत सारी मिसालें पढ़ी थी। तो जैसे हम वो लफ्ज आपको कहते थे और आगे मिसाल होती, तो फौरन से आपको जवाब जो है ना उसका आ जाता। तो यही तरीका है। ये देखिए, इनका माना होगा अगर,
और शाह का माना होगा चाहा। तो इस तरह अगर इनको अलग-अलग हम याद करेंगे तो ये जल्दी से याद नहीं होंगे। तो इनको याद कर इस तरह याद करने बजाय अगर हम याद कर लेंगे इंशाअल्लाह पूरे का तर्जुमा याद कर लेंगे तो ये हमारे लिए आसान होगा, ठीक है। इसी तरह समद के माने याद करने बजाय हमने क्या याद करना, अल्लाहु समद। इसी तरह युकीमूना है, इसके माने याद करने के बजाय हम क्या करेंगे, युकीमून सलात। तो इस तरीके से अगर हम याद करेंगे तो हमें मानी जो है वो जल्द याद होंगे और देर तक याद रहेंगे इंशाअल्लाह। तो वो इस तरह करने से क्या है, वो जंजीर देते हैं जिससे नए अल्फाज के मानी को पकड़ कर रखा जा सकता है, आयात के मज़ामीन को याद रखने में मददगार बनते हैं, अल्फाज के मुकाबले फिक्रे बात को बेहतर समझाते हैं। सिर्फ अल्फाज के मानी याद करने के मुकाबले में फिक्रों को और इनके मानी को याद करना ज्यादा मुअस्सर, मुफीद, दिलचस्प और काबिल अमल तरीका है। तो हमने जो है जिस तरह QC1 में भी हमने पढ़ा था, हमने इसको भरपूर तरीके से इस्तेमाल करना है। क्या R5S10 लोड, R5S10 लोड क्या मतलब है इसका, R रिलैक्स, 5S ख्वासे खमसा यानी 5 सेंसेस को इस्तेमाल करना है। क्या सुनना, देखना, सूंघना, चखना, छूना, महसूस करना वगैरह। अफ़आल की हरकतों का और अस्मा की शक्लों का तस्वर कीजिए। और 10 का क्या मतलब है, कम से कम 10 सेकंड इस काम को कीजिए। लॉर्ड यानी बुलंद आवाज से कीजिए। तो इस तरीके को हमने लेकर इस कोर्स में भी इसी तरीके को लेकर चलना है। क्या R5S10 लॉर्ड। तो इंशाल्लाह इशारा और फिक्रे नए अल्फाज के मानी को सीखने के अमल को भी आसान बना देंगे इंशाल्लाह। तो आयत को पढ़ने के बाद और इसका तर्जुमा मुख्तलिफ शरह के बाद इनसे हम असबाक निकालेंगे। असबाक की रोशनी में ये हमारा क्या होगा, पहला कदम होगा। तो ये तो आप लोग सब जानते हैं क्या करना, हमने दुआ करनी है, अपना एहतसाब करना है, आगे के लिए प्लान बनाना है और तबलीग करनी है, यानी दूसरों को इसके बारे में बताना है। अरबी बोलचाल, सारे जुमले कुरानी माहौल से जुड़े होंगे। जुमलों की प्रैक्टिस से फेल के मुख्तलिफ सीगे अच्छी तरह ज़हन नशीन हो जाएंगे। टीचर और तलबा के दरमियान और आपस में प्रैक्टिस के जरिए क्लास का माहौल एक्टिव बना रहेगा, ग्रामर सीखने में दिलचस्पी बनी रहेगी। तो आज का हम सबक शुरू करते हैं। इस सबक में हम लेंगे सिर्फ क्या, तअव्वुज़ को लेंगे। तअव्वुज़ ये आप लोगों के लिए नया नहीं है क्योंकि हमने QC1 में ये बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा था। तअव्वुज़ तअव्वुज़ क्या, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। औज़ु बिल्लाह मैं पनाह में आता हूँ, किसकी, बिल्लाह अल्लाह की, मिनश शैतानिर रजीम शैतान मरदूद से। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम मैं पनाह में आता हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से। कुरान पढ़ने से पहले तअव्वुज़ पढ़िए। बाकी पढ़ने से पहले तो हम क्या करते हैं, बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं ना ताकि बरकत हासिल हो। लेकिन कुरान मजीद पढ़ने से पहले हमने क्या करना है, तअव्वुज़ पढ़ना है। कुरान मजीद तो पहले ही बरकतों से भरा हुआ है, तो शैतान नहीं चाहता कि हम इससे फायदा उठाएं, हम इस तरफ आए। तो हमने क्या है, अल्लाह ताला से ये शैतान मरदूद की पनाह लेनी है। तो पनाह लेने के लिए क्या करना है, हमने औज़ु बिल्लाह पढ़ना है ताकि हम उस बरकत का सही तरीके से फायदा उठा सकें। तो कुरान जिस पढ़ने से पहले क्या हमने पढ़ना है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, फिर बिस्मिल्लाह और फिर उसके बाद तिलावत। कुरान की तिलावत के दौरान शैतानी वसवसे ना आए, इसलिए हम औज़ु बिल्लाह पढ़ते हैं और कुरान में गौर करने का मौका मिले और कुरान से हमें हिदायत मिले। यानी जब हम पहले ही शैतान से पनाह में आ जाएंगे तो क्या होगा, शैतानी वसवसे नहीं आएंगे, कुरान में गौर करने का मौका मिलेगा और कुरान से हम सही तरीके से हिदायत हासिल कर सकेंगे, क्योंकि कुरान तो है ही बरकतों वाली किताब। तो ये देखिए, आम कामों के लिए बिस्मिल्लाह पढ़ना है ताकि इसमें बरकत हासिल हो, मगर कुरान शुरू करते वक्त क्या पढ़ना है, औज़ु बिल्लाह। कुरान तो बरकत से भरी हुई किताब है, शैतान इस बरकत से रोकने की भरपूर कोशिश करता है, इसलिए अल्लाह की पनाह मांगिए, यानी क्या कहिए, औज़ु बिल्लाह पढ़िए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम।
تو اپنی زندگی میں بھی اس کے پیغام پر عمل کیجئے. جیسے ہم نے پہلے 12 عادتیں پڑھی تھی نا ہم نے, آپ لوگوں کو یاد ہے QC 1 میں ہم نے 12 عادتیں سیکھی تھی نا. تو اسی طرح یہ ہے, عادت نمبر 1 ہے, جب بھی وسوسہ آئے تو کیا ہے, تعوذ پڑھیے. جب بھی وسوسہ آئے تو تعوذ پڑھیے اور محسوس کیجئے کہ آپ شیطان کے مسلسل حملوں میں گھرے ہوئے ہیں اور آپ کو حفاظت کی ضرورت ہے. تو انشاءاللہ بقیہ حصہ ہم اگلے سبق میں پڑھیں گے. آج اتنا ہی, اور ابھی ہم لیتے ہیں چھوٹی سی بریک, اور اس کے بعد ہم پڑھیں گے گرامر. وہ بھی پہلے حصے کی طرح ہی بہت آسان ہے, لیکن آپ کو پتہ ہے سیکھنے کے لیے تھوڑی سی محنت تو ضروری ہے. تو ابھی ہم چھوٹی بریک لیتے ہیں, اس کے بعد ہم گرامر کا حصہ شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آؤ قرآن سمجھیں آسان طریقے سے, کورس 2 گرامر, کمزور افعال کا تعارف, صفحہ نمبر 1, اشارہ اے میں خوش آمدید. اچھا, ہم نے پڑھا تھا قرآن کے ہر سطر میں کتنے الفاظ ہوتے ہیں اوسطاً؟ قرآن کے ہر سطر میں کتنے الفاظ ہوتے ہیں؟ 9 9 ہوتے ہیں. اس میں سے یہ دیکھیں کیا ہوتے ہیں, 3 جو ہے اس میں کیا ہوتے ہیں, اسم ہوتے ہیں. یہ تو ابھی ہمیں پتا ہے نا اسم فعل اور حرف کیا ہے, اس کو تو ہم اچھی طرح جانتے ہیں نا, ماشاءاللہ سے ہم QC 1 کر کے آ چکے ہیں, ہم QC 2 میں بیٹھے ہوئے ہیں اسم. تو ہم سب کو پتا ہوگا کہ اسم کیا ہے, فعل کیا ہے اور حرف کیا ہے. تو اس میں کیا ہے, 9 الفاظ جو ہیں وہ کیا ہیں, 3 اس میں اسم ہوتے ہیں, 3 فعل, 2 حرف, اور ایک کیا ہوتا ہے, یا تو وہ اسم ہوگا یا فعل ہوگا یا حرف ہوگا. اس طرح کیا ہے, ٹوٹل یہ 9 الفاظ پورے ہو جائیں گے ہر سطر کے. 3 اسم, 3 فعل, 2 حرف, اور ایک لفظ کیا ہوگا, یا تو وہ اسم ہوگا یا فعل ہوگا یا حرف ہوگا. یہ دیکھیے. اچھا, اسم کی کیا پہچان ہے, کون بتائے گا؟ اسم کے سٹارٹ میں الف لام لگا ہوتا ہے, اینڈ پہ تنوین ہوتی ہیں, 2 پیش, 2 زیر یا 2 زبر, اور اس یہاں پہ بانون یا نون یا الف تا آتا ہے اس کے اینڈ پہ. گڈ. شروع میں جو ہے الف لام, اس کی پہچان ہے ال لگا ہوتا ہے, آخر میں تنوین, 2 پیش, 2 زبر اور 2 زیر ہوتے ہیں, اور جمع بنانے کے لیے واو نون, یا نون اور الف تا لگاتے ہیں. یہ بھی ہمیں پتا ہے کہ الف تا کس میں لگتا ہے, مؤنث میں لگتا ہے. تو یہ کیا ہے, اسم کی پہچان ہے. تو یہ صفحہ آپ کی مثال کے لیے پیش کیا گیا ہے. یہ دیکھیں, اس میں جو ہے یہ کلر کر دیا گیا ہے تاکہ آپ کو اچھی طریقے سے سمجھ آ جائے. یہ اسم کی پہچان ہے. اسی طرح فعل ہے, تو ہم نے یہ بھی اچھے طریقے سے دیکھا تھا. فاعل, مفعول, فعل, جن کے نیچے نیلی پٹی دی ہوئی ہے, ان کو اس لیے شامل کیا گیا ہے کیونکہ ہم ان اسما کو فعل کے تحت سیکھتے ہیں. یہ دیکھیے, ہدن, المفلحون, انذرتہم, نہیں یہ نہیں ہے, سمعہم. تو اس طرح سے یاد کر کے خود بھی آپ جو ہے نا اس کو ڈھونڈ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ حرف ہے, اس کو کون نہیں پہچانتا, الا, ان, آپ نے پورے اس کے ٹیبل کیے تھے. تو اس طرح آپ جو ہے نا خود سے ڈھونڈ کے پریکٹس کر سکتے ہیں. صفحہ لیں اور اس میں دیکھیں, آپ کو اگر اسم کی پہچان ہے, آپ کو جو ہے نا فعل کیا ہے, حرف کیا ہے, تو آپ آسانی سے جو ہے نا اس کو سیکھ سکتے ہیں. یہ دیکھیے, یہ حرف, اسم اور فعل. یہ جو یلو ہیں یہ حرف ہیں, بلو ہیں یہ اسم ہیں,
اور یہ جو پنک ہیں یہ کیا ہیں؟ فیل ہیں. یہ دیکھیے اس طریقے سے آپ لوگ اس کو اچھی طریقے سے پہچان لیں گے. یہ کوئی بہت مشکل کام نہیں ہے، ہم خود بھی اس کی پریکٹس کر سکتے ہیں، ڈھونڈ سکتے ہیں. تو یہ قرآن میں اسی طرح آتے ہیں، یا حرف ہوگا یا اسم ہوگا یا فعل ہوگا بس. تو حروف کیا ہیں؟ حروف بدلتے نہیں ہیں. جیسے لا اور ما، اسما کیا ہے؟ ان کی جمع ہم نے سیکھنی ہوتی ہے. ہم نے بہت اچھے طریقے سے ان کی پریکٹس کی ہوئی ہے. جیسے کہ مثال دی گئی ہے کل، اس کی جمع کیا ہوگی؟ قلوب. تو افعال کیا ہیں؟ یہ اصل چیلنج ہے. کیوں؟ کیونکہ افعال ماضی، مضارع، امر وغیرہ کی مختلف شکلوں میں آتے ہیں. یہ اقسام یہ دیکھیے، اگر یہ دیکھیں آپ کے سامنے ہے کمزور افعال، یہ ہم نے پڑھا تھا پہلے. صحت مند افعال کون سے؟ قرآن کھولو گے فاتحہ تو اللہ کی مدد آئے گی ناصرہ، ورنہ مار پڑے گی دارابا، اس لیے سن لو سامعہ. فاتحہ، ناصرہ، دارابا اور سامعہ یہ کیا تھے؟ یہ صحت مند افعال تھے. آگے ہم نے کیا پڑھنا ہے آج؟ کمزور افعال. کون سے؟ وہابا، وعدہ، کالا، زادہ، دا، حدا. اور یکساں حروف والے افعال زنا، دلہ. لیکن ہم اس کو کس طرح یاد کریں گے؟ اللہ نے دینے کا وعدہ کیا، وہابا، وعدہ. اللہ نے دینے کا وعدہ کیا، وہابا، وعدہ. بلکہ کہا زیادہ دوں گا، کالا، زادہ. اس لیے دعا کرو ہدایت کی، دا، حدا. اللہ نے دینے کا وعدہ کیا، وہابا، وعدہ. بلکہ کہا زیادہ دوں گا، کالا، زادہ. اس لیے دعا کرو ہدایت کی، دا، حدا. صحت مند افعال، صحت مند افعال ہمیں پتہ ہے فتح، ناصرہ، ضربہ، سمع. آج ہم نے کیا سیکھنا ہے؟ کمزور افعال کی پریکٹس کرنی ہے. تو پہلے ہم صحت مند افعال کی کر لیتے ہیں. کون اس کی پریکٹس کرے گا؟ قرآن کھولو گے فاتحہ تو اللہ کی مدد آئے گی ناصرہ، ورنہ مار پڑے گی دارابا، اس لیے سن لو سمعہ. تو کروائیے جی، کون کرے گا؟ بہت آسان ہے، آپ کروائیے. غلطی ہوتی بھی ہے تو خیر ہے. کون ہمت کرے گا؟ جی کروائیے سسٹر. ہاں جی، السلام علیکم میڈم. فاتحہ، فتح فتح آئے گی، اللہ کی فتح آئے گی. دیکھو فاتحہ، آپ کے سامنے لکھا ہوا نظر آ رہا ہے نا، اسکرین نظر آ ہاں رہی ہے جی فاتحہ، نا؟ ہاں جی آ رہی ہے. قرآن قرآن کھولو کھولو گے فاتحہ تو فاتحہ اللہ کی مدد آئے گی اور اللہ کی ناصرہ. مدد آئے گی ناصرہ، ورنہ مار پڑے گی دارابا، اس لیے سن لو سامعہ. سامعہ. دیکھو کھولنے کا اس میں ہے تو فتح کا معنی ہوتا ہے کھولنا. ہاں جی، ناصرہ کھولنا. ہے، ناصرہ تو مدد. مار پڑے گی، مار کا ہے ضربہ، سن لو کا ہے سمعہ. تو اس طرح وہ سیکھنے کے لیے اس نے اتنے آسانی سے بنا دیا ہے. قرآن کھولو گے فاتحہ تو اللہ کی مدد آئے گی ناصرہ، ورنہ مار پڑے گی ضربہ، اس لیے سن لو سمعہ. جی کیجئے پریکٹس. غلطی ہوتی ہے خیر ہے، آپ دوبارہ کریں، تیسری دفعہ کریں، خیر ہے کوئی بات نہیں. ہم سیکھنے ہاں کے جی، لیے بیٹھے. قرآن کھولو گے فاتحہ تو اللہ کی مدد آئے مدد. گی ناصرہ، ورنہ مار پڑے گی ضربہ، اس لیے سن لو سامعہ. گڈ. جی نیکسٹ سسٹر. ایک دفعہ. قرآن ہاں کھولو گے فاتحہ تو اللہ کی مدد آئے گی ناصرہ، ورنہ مار پڑے گی دارابا، اس لیے سن لو سامعہ. گڈ. قرآن تھوڑا کھولو گے فاتحہ تو اللہ کی مدد آئے گی ناصرہ، ورنہ مار پڑے گی ضربہ، اس لیے سن لو سامعہ. آپ اشارہ بھی کر سکتے ہیں اس طرح. قرآن کھولو گے فاتحہ تو اللہ کی مدد آئے گی ناصرہ، ورنہ مار پڑے گی ضربہ. یہ مار پڑے گی تھوڑا یوں اشارہ کر لیں، اس لیے سن لو سامعہ. تو اس طریقے سے بھی آپ اپنے سہولت مطابق آپ یاد کر سکتے کہ ہمیں یاد رہے. قرآن کھولو گے فاتحہ تو اللہ کی مدد آئے گی ناصرہ، ورنہ مار پڑے گی ضربہ، اس لیے سن لو سامعہ. ٹھیک ہے.
تو اسی طرح یہ کیا تھے؟ صحت مند افعال تھے، ٹھیک ہے نا؟ اسی پیٹرن پہ سارے وہ افعال آتے ہیں نا، ہم نے QC1 میں پڑھا تھا، مشکل تو نہیں لگ رہی نا؟ صرف تھوڑا سا غور کرنے کی ضرورت ہے۔ اس میں ہم نے کیا سیکھنا ہے QC2 میں؟ کمزور افعال۔ کون سے؟ یہ وہبا، وعدہ، کالا، زادہ، دعا، ہدا۔ اور یکساں حروف والے افعال کیا؟ زنا، دلہ۔ تو اس کو بھی ہم اس طریقے سے یاد کریں گے، وہبا ہے، وعدہ ہے، تو کیا؟ اللہ نے دینے کا وعدہ کیا، وہبا، وعدہ، بلکہ کہا زیادہ دوں گا، کالا، زیادہ، اس لیے دعا کرو ہدایت کی، دا، ہدا۔ اللہ نے دینے کا وعدہ کیا تو اس میں اللہ نے دینے کا جب آیا، دینے کا کیا تھا؟ وہابا، وعدہ کیا گیا ہوگا وعدہ، بلکہ کہا کا کیا ہوگا؟ کالا، زیادہ دوں گا تو زیادہ، اس لیے دعا کرو، دعا سے دا، ہدایت کی، ہدا۔ کتنا آسان ہے۔ تو ہم اس کو کس طرح کریں گے؟ اللہ نے دینے کا وعدہ کیا، وہابا، وعدہ، بلکہ کہا زیادہ دوں گا، کالا، زیادہ، اس لیے دعا کرو ہدایت کی، دا، ہدا۔ جی کیجئے پریکٹس۔ ہاں جی، اللہ نے وہابا، اللہ نے دینے کا وعدہ کیا ہے، وہابا، وعدہ، بلکہ کہا ہے زیادہ دوں گا، پالا، زیادہ، اس لیے دعا کرو ہدایت کی، دا، ہدا۔ گڈ۔ دو ایک دفعہ آپ پریکٹس کریں گے، آپ بالکل روانی میں پڑھیں گے اس کو، ٹھیک ہے نا؟ اس لیے ہم کرواتے ہیں تاکہ آپ کو بالکل اچھے طریقے سے آ جائیں پکا۔ جی نیکسٹ سٹر آپ بھی کروائیں۔ بسم اللہ اللہ الرحمن نے الرحیم۔ وعدہ کیا ہے، وہبا، وعدہ، بلکہ کہا زیادہ دوں گا، کالا، زیادہ، اس لیے دعا کرو ہدایت کی، دعا، ہدا۔ جی بسم اللہ اللہ نے الرحمن دینے کا وعدہ جی باری سب کروائیں۔ جی کروائیے سسٹر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ نے دینے کا وعدہ کیا، وہبا، وعدہ، بلکہ کہا زیادہ دوں گا، قالا، زیادہ، اس لیے دعا کرو ہدایت کی، دعا، ہدا، گڈ۔ ہدا، جی رضی۔ ہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ نے دینے کا وعدہ کیا، وہبا، وعدہ، بلکہ کہا اور زیادہ دوں گا، قالا، زیادہ، اس لیے دعا کرو ہدایت کی، دعا، ہدا۔ ہدا۔ گڈ۔ جی سسٹر بات کروانا چاہ رہی تھی۔ چلیے، اللہ نے دینے کا وعدہ کیا، وہبا، وعدہ، بلکہ کہا زیادہ دوں گا، کالا، زیادہ، اس لیے دعا کرو ہدایت کی، دا، ہدا۔ تو آگے ہیں یکساں حروف والے افعال۔ کیا؟ زنا، دلہ، زنا اور دلہ، اس کا بھی ہے۔ اور اچھا گمان رکھو، گمان کا ہوگا زنا، ورنہ بھٹک جاؤ گے، دلہ۔ یکساں حروف والے جو الفاظ، ان کا کیا ہے؟ زنا اور دلہ۔ اور اچھا گمان رکھو، گمان سے ہوگا زنا، اور بھٹکنے کا دلہ، یہ تو ہمیں پتا ہے، ہم نے یہ لفظ پڑھا ہوا ہے، بولے دالین، یا اس طرح آپ اس سے نکلے الفاظ میں آتا ہے یہ بھی، ورنہ بھٹک جاؤ گے۔ اور اچھا گمان رکھو، زنا، ورنہ بھٹک جاؤ گے، زلہ۔ آپ اس کی بھی پریکٹس کر لیجیے۔ اور اچھا گمان رکھو، زنا، ورنہ بھٹک جاؤ گے، دلہ۔ جی اور کیجیے۔ اچھا گمان رکھو، زنا، ورنہ بھٹک جاؤ گے، دلہ۔ اور اچھا گمان رکھو، زنا، ورنہ بھٹک جاؤ گے، زلہ۔ زلہ۔ جی اور اچھا گمان رکھو، زنا، ورنہ بھٹک جاؤ گے، زلہ۔ دلہ۔ زلہ۔ ہاں۔ ہم اس کو ایک دفعہ پوری کو دہرا لیتے ہیں۔ صحت مند افعال کون سے ہیں؟ قرآن کھولو گے، فاتحہ، تو اللہ کی مدد آئے گی، نصرہ، ناصر، نہ مار پڑے ورنہ گی، مار پڑے گی، غربا، اس غربا، لیے سن لو، سن لو، سامعہ۔ سامعہ۔ اللہ نے، اچھا تو کمزور افعال کیا ہے؟ اللہ نے دینے کا وعدہ کیا ہے، وہبا، وعدہ، وہابا، بلکہ کہا وعدہ، زیادہ دوں گا، بلکہ کہا کالا، زیادہ دوں زیادہ، گا۔ اس لیے دعا کرو ہدایت کی، دا، ہدا۔ یکساں حروف والے افعال ہے۔ اور اچھا گمان رکھو، زنا، ورنہ بھٹک جاؤ گے، زلہ۔ تو اسی طرح پوری سلائیڈ یہ کون دہرائے گا؟ جی بسم اللہ صحت مند الرحمن افعال۔ جی جی آپ بولیں پلیز۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صحت مند افعال، اس میں جی آئے گا سب سے پہلے قرآن کھولو گے، فاتحہ،
تو اللہ کی مدد آئے گی ناصرہ، ورنہ مار پڑے گی ضربہ، اس لیے سن لو سمیعہ۔ پھر اس کے بعد کمزور افعال ہے، اس میں سب سے پہلے اللہ نے دینے کا وعدہ کیا ہے، وہابا وعدہ، بلکہ کہا ہے کہ اور زیادہ دوں گا، قالا زیادہ، اس لیے دعا کرو ہدایت کی، دعا ہدا، پھر یکساں حروف والے افعال جو ان سے اس میں اور اچھا گمان رکھو، زنا، ورنہ بھٹک جاؤ گے، زلہ۔ گڈ جی، اور بسم کون سا اللہ ہمارا الرحمن الرحیم۔ اچھا، صحت مند افعال جو ہیں، قرآن کھولو، فتح، اللہ کی مدد آئے گی، نصرہ، ورنہ مار پڑے گی، ضربہ، اور اس لیے سن لو سمعہ، اللہ نے دینے کا وعدہ کیا، وہبا وعدہ، بلکہ اور کہا اور زیادہ دوں گا، قالا زیادہ، اس لیے دعا کرو ہدایت کی، دعا ہدا۔ اچھا، یکساں حروف والے افعال جو ہیں وہ زنا، اچھا اللہ سے اچھا گمان رکھو، ذلہ، ورنہ بھٹک جاؤ گے۔ بھٹک جاؤ گے۔ اچھا، یہ تو ہو گیا یہ یکساں حروف والے افعال۔ اب ہے حمزہ کے ساتھ آنے والے، وہ کیا ہیں؟ وہ بھی بہت آسان ہے۔ امارا، سالا، کرا، حمزہ کے ساتھ والے کون سے ہیں؟ امارا، سالا ہمارا اور کرا سالہ ہے۔ اللہ، ہاں، اس کو بس اس ہمارا طرح یاد کر لینا ہم نے۔ حمزہ کے ساتھ والے کون سے ہیں؟ امارا، سالا، ہمارا کرا۔ جی دہرائیے۔ ہاں جی، ہمارا سالہ کر رہا، ہاں، امارا، سالا، کرا، یہ کیا ہے؟ حمزہ کے ساتھ، امارا، سالا، کرا، امارا، سالا، کرا۔ ٹھیک ہے؟ مشکل تو نہیں لگ رہی آپ لوگوں کو؟ نہیں میڈم نہیں۔ ہاں، بہت آسان ہے یہ، بس ویسے ہی ہو رہا ہے، بہت آسان ہے۔ تو نماز کے کورس میں یعنی پہلے QC1 میں ہم نے کیا سیکھے تھے؟ یہی ہم نے صحت مند الفاظ سیکھے تھے، پڑھا تھا نا، فاتحہ، نصرہ، ضربہ، سمیہ، یہی سیکھے تھے نا۔ فاتحہ، نصرہ، ضربہ، سمیہ، یہ کیا ہے؟ یہ صحت مند افعال، ٹھیک ہے؟ تو صحت مند افعال اور کمزور افعال۔ صحت مند کون سے ہیں؟ فتح، نصرہ، ضربہ، سمیہ۔ کمزور کون سے ہو گئے؟ وہبہ، وعدہ، قالا، دعا۔ تو مزے کی بات یہ ہے کہ جتنے ہی یہ کمزور افعال ہے اتنے ہی صحت مند افعال ہیں۔ 9000 اگر کمزور صحت مند افعال ہیں قرآن میں، تو 9000 ہی کمزور افعال ہیں۔ تو کمزور حروف کون سے ہیں؟ واو، یا، الف، یہی ہم نے پیچھے پڑھا ہے نا، کمزور حرف آ رہے تھے ان میں۔ کیوں؟ اس لیے کہ کمزور یا بیمار آدمی تکلیف کی حالت میں اسی قسم کی آواز نکالتا ہے۔ ہم کر رہے ہوتے ہیں نا جب ہمیں کوئی تکلیف ہوتی ہے، آ، ای، او، تو یہ وہی والے الفاظ ہے، واو، یا، الف، ٹھیک ہے نا؟ تو کمزور حروف کون سے ہیں؟ واو، یا اور الف۔ یہ دیکھیے، اگر کوئی کمزور الفاظ کسی فعل میں آئے تو کیا ہے؟ وہابا، وعدہ، کالا، یہ کیا ہے؟ کمزور ہیں، تو کیا ہو جائے گا؟ وہ فعل بھی کمزور ہو جائے گا۔ کس طرح؟ جس طرح اگر کسی کا ہاتھ کمزور ہو تو وہ شخص کمزور ہو جاتا ہے، اسی طرح فعل کے 3 میں سے اگر کوئی حرف کمزور ہو تو وہ فعل بھی کمزور ہو جائے گا۔ یعنی 3 میں سے 3 حرف ہیں، اس میں ایک حرف کمزور آ رہا ہے تو وہ فعل کمزور ہو جائے گا۔ تو مثال اس کی اس طرح دی ہے کہ پورا انسان ہے، وہ تو ٹھیک ہے، لیکن کیا ہے؟ اس کا ایک ہاتھ کمزور ہے، تو وہ شخص کیا کہلائے گا؟ کمزور شخص کہلائے گا۔ یہ دیکھیے، کمزور حرف کہاں کہاں آ سکتے ہیں؟ شروع میں، بیچ میں اور آخر میں۔ شروع میں، بیچ میں اور آخر میں، ٹھیک ہے؟ تو شروع میں کون سا ہے؟ آپ کو نظر آ رہا ہے اسکرین پہ، وہابہ اور وعدہ، ابھی ہم پڑھ کے آئے ہیں۔ تو اس میں کمزور حرف کون سا ہے وہابہ اور وعدہ میں؟ واو، واو، واو ہے نا؟ کیا شروع میں آ گیا ہے، تو یہ کیا ہو گیا؟ اس نے وہاں اس حرف کو کمزور بنا دیا ہے۔ کمزور حرف کیا ہے؟ شروع میں آئے گا، بیچ میں آئے گا اور آخر میں آئے گا۔
اگر 3 حرف ہیں، اگر ایک حرف اس میں کمزور آ جائے گا تو پورا حرف کیا ہو جائے گا؟ یہ کمزور حرف ہو جائے گا، ٹھیک ہے، یہ کمزور کہلائے گا. ایک لفظ بھی آ گیا اس میں تو وہ کمزور ہو جائے گا. تو آتے کہاں کہاں ہیں یہ؟ شروع میں، بیچ میں اور آخر میں. جو یہ مثال آپ کے سامنے، شروع میں کیا ہے؟ وہابا اور وعدہ. بیچ میں کیا ہے؟ کالا زادہ. آخر میں کیا ہے؟ داہدہ. یہ بیچ والے میں کون سا کمزور حرف ہے؟ الف. الف الف، کالا زادہ. اور آخر میں الف اور یا. الف اور یا. شروع والے میں آ جائے گا وہابا وعدہ، بیچ میں کالا زادہ، آخر میں دا ہادہ. آپ اس کی بھی پریکٹس کریں. وہابا وعدہ، شروع میں یہ واو آ گیا کمزور حرف. کالا ہاں زیادہ، درمیان میں الف آیا ہے، دونوں میں الف آیا ہے. دا ہاں ہدا، دا میں الف آ گیا، ہدا میں یا آ گیا، یہ یا تینوں کمزور یہ حرف آخر میں آ گئے. یہ آپ کے سامنے تینوں طریقے اس نے بتائے ہیں کہ شروع میں آئے گا تب بھی کمزور ہو جائے گا تو شروع میں یہ اس طرح آئے گا، بیچ میں آئے گا تو تب بھی وہ کمزور ہو جائے گا تو یہ اس طریقے سے، آخر میں آئے گا تو اس طریقے سے، تو تب بھی یہ کیا ہو جائیں گے؟ یہ کمزور ہو جائیں گے. تو ان افعال کو ہم تفصیل سے سیکھیں گے انشاءاللہ. بس فعالہ کی جیسے ٹیبل بنیں گے چھوٹی چھوٹی تبدیلیوں کے ساتھ. تو اس طرح کے افعال قرآن میں 9000 بار آتے ہیں، یعنی ہر لائن میں ایک. ٹھیک ہے، تو یہ دیکھیے، اگر قرآن مجید میں صحت مند 9000 الفاظ ہیں تو کمزور بھی 9000 ہی ہیں. تو اس سے کیا ہوا؟ ہر لائن میں تقریباً ایک لفظ وہ ہوگا، ایک وہ، برابر برابر ہوں گے. ٹھیک ہے، تو یہ آگے یہ ہے مزید فی. اختلافا، اس نے اختلاف کیا. استغفرا، اس نے مغفرت مانگی. تو ان کو کیا ہے؟ ہم انشاءاللہ بعد میں سیکھیں گے. مزید فی کو ہم بعد میں سیکھیں گے. اختلافا، استغفرا. اختلافا، اس نے اختلاف کیا. استغفرا، اس نے مغفرت مانگی. تو یہ ہم بعد میں انشاءاللہ سیکھیں گے. تو یہ دیکھیے، صحت مند افعال کمزور یکساں حروف والے حمزہ کے ساتھ اور مزید فی. مزید فی ہم بعد میں سیکھیں گے. تو ہم یہ پہلے والے جو ہے نا لے لیتے ہیں. صحت مند، کمزور، یکساں حروف والے اور حمزہ کے ساتھ. صحت مند ہم نے کون سے پڑھے تھے؟ فتح، نصرہ، ضربہ اور سمعہ. فتح، نصرہ، ضربہ، سمعہ، یہ کیا ہے؟ صحت مند. اور کمزور کون سے ہیں؟ وہابا، وعدہ، قالا، زادہ. کیوں؟ ان کے اندر ایک ایک حرف آیا ہے کمزور، تو یہ کمزور کہلائیں گے. ٹھیک ہے، یکساں حروف والے زنا، دلہ. زنا، دلہ، یعنی ڈبل اس کے ساتھ 2 دفعہ نون آ گیا، 2 دفعہ لام آ گئے، تو یکساں حروف والے ایک ہی جیسے اس والے دو. ٹھیک ہے، زنا، دلہ، یہ کیا ہے؟ یکساں حروف والے. اور حمزہ کے ساتھ ہم نے کون سے پڑھے تھے؟ امرا، سالا اور کرا. اور مزید فی میں ہوگا علامہ، حسبہ، اسلمہ، اختلافہ. یہ ہم بعد میں سیکھیں گے. ٹھیک ہے، صحت مند کون سے ہیں، کمزور کون سے ہیں، یکساں حروف والے اور حمزہ والے. چلیے بتائیے، صحت مند کون سے ہیں؟ جی میڈم، صحت مند حروف ہے فاتحہ، ناصرہ، ضربہ، سامیہ. کمزور کمزور حروف ہے وعبا، وعدہ، قالا، زادہ. یکساں حروف والے قالا، زنا، دلہ. حمزہ والے حروف ہے امارا، سعالا، کرا. مزیدی گڈ. علامہ، حاسبہ، اسلمہ، اختلافہ. ادھر آئیے. صحت مند افعال کون سے ہیں؟ فاتحہ، ناصرہ، ضربہ، سامعہ. کمزور ہے وہبہ، وعدہ، قالا، زادہ. یکساں حروف زنا، زلہ. حمزہ کے ساتھ امرا، سعالا، قرہ. گڈ. یہ ہم نے QC1 میں بھی پڑھا تھا، لیکن یہاں پہ ہم طریقہ ذرا ہمارا مختلف ہو گیا کہ ہم نے اس کو اس طریقے سے یاد کرنا ہے. فتحہ، اگر قرآن کھولو گے فتحہ تو اللہ کی مدد آئے گی. ناصرہ، ورنہ مار پڑے گی. ضربہ، اس لیے سن لو سامعہ. اگر قرآن کھولو گے فتحہ تو اللہ کی مدد آئے گی. ناصرہ، ورنہ مار پڑے گی. ضربہ، اس لیے سن لو سامعہ. تو جی ایک دفعہ اس کو دوبارہ دہرا لیجیے آپ. اگر قرآن کو لے فتح تو اللہ کی مدد آئے گی. نصرہ، ورنہ مار پڑے گی. ضربہ، اس لیے سن لو سمعہ. جی کوئی اور پڑھے گا؟
جی ٹیچر. اگر کھولو گے فاتحہ تو اللہ کی مدد آئے گی ناصرہ، ورنہ مار پڑے گی ضربہ، تو اس لیے سن لو سامعہ. جی سسٹر. اگر قرآن کھولو گے فاتحہ اللہ کی مدد آئے گی نصارہ ورنہ مار پڑے گی ضربہ، اس لیے سن لو سمعہ. گڈ. فتح ہاں جی کرائیے. جی سسٹر. ہمیں فتح خوشی ہوتی ہے. اچھا فتح اگر قرآن کھولو گے تو فتح آئے گی اور نصر اور اللہ کی مدد ملے گی. سسٹر رکیں آپ نا اگر قرآن کھولو گے، آپ نے کہا نا کھولو گے، تو کھولنے کا کیا ہے؟ فاتحہ. اگر قرآن کھولو گے فاتحہ تو اللہ کی مدد آئے گی ناصارہ، ورنہ مار پڑے گی ضربہ، اس لیے سن لو سمعہ. چلیے کیجیے ابھی اسی طرح. اگر قرآن کھولو گے اگر قرآن کھولو گے فتح تو اللہ کی مدد آئے گی نصارہ ورنہ مار پڑے گی ضربہ، اس لیے سن لو سمعہ. ٹھیک ہے، 2-4 دفعہ آپ کریں گے نا تو اچھی طرح یاد ہو جائے گا آپ کو، اس لیے ہم کہتے ہیں نا پریکٹس کرو. تو اسی طرح یہ کمزور والے ہیں. اللہ نے دینے کا وعدہ کیا، وہابا وعدہ بلکہ کہا زیادہ دوں گا، کالا زیادہ، اسے دعا کرو ہدایت کی، دعا ہدا. لیکن اب یہاں ہم نے کیا کرنا ہے؟ اللہ نے دینے کا وعدہ کیا، وہابا اس نے دیا، وعدہ اس نے وعدہ کیا، تو آگے کیا ہے؟ بلکہ کہا زیادہ دوں گا، کالا اس نے کہا، زیادہ اس نے بڑھایا، اس لیے ہدایت کرو دعا کی، دعا اس نے دعا کی، ہدا اس نے ہدایت دی. میں ایک دفعہ پھر ریپیٹ کرتی ہوں. اللہ نے دینے کا وعدہ کیا ہے، وہابا اس نے دیا، وعدہ اس نے وعدہ کیا، بلکہ کہا زیادہ دوں گا، کالا اس نے کہا، زیادہ اس نے بڑھایا، اس لیے دعا کرو ہدایت کی، دعا اس نے دعا کی، ہدا اس نے ہدایت دی. اسی طریقے سے پڑھیں آپ لوگ بھی پریکٹس کیجیے. جی. اللہ نے دینے کا وعدہ کیا ہے، وہابا اس نے دیا، وعدہ اس نے وعدہ کیا، بلکہ کہا زیادہ دوں گا، قولا اس نے کہا، زیادہ اس نے بڑھایا، اس لیے دعا کی کرو ہدایت کی، دعا اس نے دعا کی، ہدا اس نے ہدایت دی. اللہ نے دینے کا وعدہ کیا، وہابا اس نے دیا، وعدہ اس نے وعدہ کیا، بلکہ کہا زیادہ دوں گا، قالا اس نے کہا، زیادہ اس نے بڑھایا، اس لیے دعا کرو ہدایت کی، دعا اس نے دعا کی، ہدا اس نے ہدایت دی. اللہ نے دینے کا وعدہ کیا ہے، وہابا اس نے دیا، وعدہ اس نے وعدہ کیا، بلکہ کہا زیادہ دوں گا، کالا اس نے کہا، زیادہ اس نے بڑھایا، اس لیے دعا کرو ہدایت کی، دعا اس نے دعا کی، ہدا اس نے ہدایت دی. ایکسیلنٹ، بہت اچھا آپ نے کروایا. جی اور کروانا چاہیں گے یا میں آگے چلوں؟ آگے چلے میڈم. ہاں. قرآن کو سمجھنے کے لیے میں جو ہے اصل چیلنج کون سے آتے ہیں؟ قرآن کو سمجھنے کے اصل چیلنج کون سے؟ ذخیرہ الفاظ مانی، گرامر، تلاوت یا سننا، ABCD. کیا چیلنج ہیں دو ہمارے قرآن کو سمجھنے کے لیے؟ اے اور بی. ذخیرہ الفاظ اور گرامر. ذخیرہ الفاظ اور معنی اور گرامر. ٹھیک ہے، اے اور بی. گڈ. ذخیرہ الفاظ کو بآسانی سیکھا جا سکتا ہے کیسے؟ TPI، عربی بول چال، اشارات اور فکروں سے. سارے سارے صحیح ہیں. اشارات اور فکروں سے ابھی ہم نے پڑھا تھا نا. TPI. اگر ہم اس کو انفرادی طور پہ لیں گے تو یاد نہیں ہوں گے، بلکہ جو ہے فکروں سے یاد کریں گے تو یاد ہو جائیں گے. گرامر کو بآسانی سیکھا جا سکتا ہے کس طرح؟ TPI، عربی بول چال، اشارات اور فکروں سے. TPI عربی بول چال. اچھا، کورس 2 کے ہر سبق کو تقسیم کیا گیا ہے قرآن اور ذخیرہ الفاظ کے حصوں میں، قرآن اور گرامر کے حصوں میں، نماز اور گرامر کے حصوں میں، قرآن اور عربی بول چال کے حصوں میں. جی
कुरान और ग्रामर के हिस्सों में, वही जो हमने QC1 में किया था। इशारात के फ़वाइद क्या हैं? सियाक व सबाक मालूम हो जाना, एंकर की हैसियत से काम करना, मौज़ूआत को याद करने में मदद मिलना, ग्रामर में मदद मिलना। ए और सी ये तीनों होंगे, सियाक व सबाक मालूम हो जाना, एंकर की हैसियत से काम करना, मौज़ूआत को याद करने में मदद मिलना। ये हम पढ़ चुके हैं, लेकिन आप जब दोबारा देखेंगे एक दो दफा तो आपको अच्छी तरह याद हो जाएगा। फिक्रों के फायदे क्या है? याद रखने के लिए एंकर्स मुहैया करना, अल्फाज से ज्यादा अकल का इस्तेमाल करना, ज्यादा दिलकश, ग्रामर में मदद। ये जो है तीनों होंगे, A, B और C। ठीक है। फिक्रों की मिसालें, अस्समद, अल्लाह समद, इंशाअल्लाह, इस्तगफिर। B and C, अल्लाह समद इंशाअल्लाह। हाँ, अल्लाह समद और इंशाअल्लाह। तो फार्मूला है R5X 10 लॉर्ड में। R में का ये क्या मतलब है? जो इसमें R है उसका क्या मतलब है? B रेस्ट, आराम और इस्तराहत, यानी रिलैक्स, रिलैक्स। इस कोर्स में अरबी बोलचाल शामिल है क्या? अफ़ाल के मुख्तलिफ पर मशक करने के लिए, असातिज़ा और तलबा के दरमियान राब्ते बढ़ाने के लिए, ग्रामर के इस्तेमाल को दिलचस्प बनाने के लिए, तिलावत सीखने में मदद करने के लिए। ए और सी लगता है, ए और सी तीनों होंगे ये। तावा से हम यादत सीख सकते हैं, हिफाजत तलब करना, अल्लाह का शुक्र अदा करना, कायनात का मुताला करना, अच्छे मॉडल्स की पैरवी करना। हिफाजत तलब करना। बी हिफाजत, अल्लाह की हिफाजत। अल्फाज की कितनी किस्में हैं? 3, 5, 7 या फिर 2? 3 तीन ठीक है, तो अभी हम आंखें बंद करके बता सकते हैं। कुरानी सफ़े के हज़ब में कितने अल्फाज हैं? तकरीबन 14, तकरीबन 15, 9 और 12। सी 9। कुरानी सफ़ा के हर सत्र में औसत अस्मा कितनी मरतबा आते हैं? 8 मरतबा, 3 से 4 मरतबा, 6 मरतबा, 10 मरतबा। 3 से 4। 3 से 4। कुरानी सफ़े की हर सत्र में औसत अफ़आल कितनी मरतबा आते हैं? 3 मरतबा, 9 मरतबा, 7 मरतबा, 1 मरतबा। 3 मरतबा। देखिए अभी हमने पढ़ा है 3 मरतबा है। कुरानी सफ़े की हर सत्र में औसतन हरूफ कितनी मरतबा हैं? 2 से 3 मरतबा, 9 मरतबा, 6 मरतबा, 8 मरतबा। 2 से 3। 2 से 3 मरतबा। तो ये अफ़आल कौन से हैं? फतहा, वादा, नसरा, काला। फातहा नास, कमजोर अल्फाज कौन से? वहाबा, काना, दरबा, समिया। वहाबा, वहाबा और कान। गुड। मजीद फी किसको कहते हैं? 3 हरूफ वाले अफ़आल, हरूफ अफ़आल असली हरूफ वाले अफ़आल में जायद हर्फ हों। ये आपको अभी हम समझाएंगे। असल हरूफ वाले अफ़आल में जो जायद हर्फ हों उसको मजीद फी कहते हैं। मजीद फी की मिसालें, अलिमा, इस्तग़फ़रा, इख्तलफ़ा, रफ़ा। B and C, इस्तग़फ़रा, इख्तलफ़ा, क्योंकि आप लोगों को अभी बताया नहीं गया है तो इसलिए जो है कि आपको मुश्किल हो रही है। यकसा हरूफ वाले अफ़आल की मिसालें हैं, दल्ला, वद्दा, रद्दा, सजदा। दल्ला, रद्दा, A B C। ये तीनों है ना, ये जो डबल आ गया है ना ये शब्द के साथ। चलिए इसके साथ ही हमारा जो है तो उसका टाइम खत्म होता है। साथ होमवर्क वही हम आपसे कहेंगे कि 2 तिलावत के 2 मसहफ से आपने पढ़ने हैं, और जो है इस कोर्स का लफ्ज़ी तर्जमा, पॉकेट बुक, MP3 सुनना, कोर्स की बातें करना, मुख्तलिफ सूरतों की तिलावत करना। ये वाला सपारा आप लोगों को अगर नज़र आ रहा है, ये आप लोग खरीद लें तो आप लोगों के लिए बहुत आसानी होगी, क्योंकि अभी हमने तर्जमे के साथ इसको पढ़ना है। ठीक है, आप इसको मंगवा भी सकते हैं कहीं और से भी, जो जिस तरह आपको सहूलत है। ठीक है, ये जो है कोर्स की ये दोनों किताबें बिल्कुल उसी तरीके से, वो कोर्स 1 लिखा हुआ था, ये कोर्स 2 लिखा हुआ है। ये वर्क बुक और ये टेक्स्ट बुक उसी तरीके से आपने जो है, चाहे आप मंगवाएं या आप PDF से काम चलाएं, या आपकी मर्जी है, जिस तरह आपको आसान लगे। लेकिन ये तो आपके पास पहले से मौजूद है और आपको तरीका भी आता है इसको किस तरीके से पढ़ना है। ठीक है, इसको आपने नहीं छोड़ना है। ठीक हो गया? तो टीचर बनिए, अपने लिए दुआ किए, सबके लिए दुआ करें, रब्बे ज़िदनी इल्मा, रब्बे ज़िदनी इल्मा, रब्बे ज़िदनी इल्मा, कि अल्लाह हमारे इल्म में इजाफा फरमा। ये बहुत अच्छी दुआ है, आप पढ़ेंगे तो आप इसके असरात खुद ही देख लेंगे। तो टीचर बनिए, आपने अगर पढ़ा है तो आप इसको दूसरों को सिखाइए। इससे क्या होगा कि आपको अच्छा समझ में आ जाएगा। तो इसी के साथ ही हमारा आज का सबक खत्म होता है। अल्लाह ताला से हम दुआ कर लेते हैं
کہ اے اللہ ہمیں قرآن پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے، کھلانے کی توفیق عطا فرما۔ تو ساتھ ہی ہم یہ دعا پڑھ لیتے ہیں، یہ مجلس کے کفارے کی دعا ہوتی ہے، آپ بھی اسے ضرور پڑھا کیجیے۔ جانے انجانے میں ہم سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ معاف فرمانے والا ہے، تو ہم یہ مجلس کے کفارے کی دعا پڑھ لیتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ کے ساتھ اجازت لیتے ہیں، انشاءاللہ کل پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔